عليك يا نبي سلام، عليك يا رسول سلام، عليك يا حبيب سلام، عليك صلوات الله، رحمتك تاج والي دو جهان جبالِ عرشِ کے محراج، جبالِ آسیوں کے لا، جبالِ یا نبی سلام، علیکا یا رسول سلام، علیکا یا حبیب سلام، علیکا صلوات جا کری کے وقت آنا، کلمہ طیب پڑھانا، چہرہ انور دکھانا، چہرہ انور دکھانا، ہم کو ہی ماں سے اٹھانا، یا نبی سلام، علیکا یا حبیب سلام، علیکا صلوات اللہ، اے شفیع روز بحشر، اے سیاہ سیاہ سے دفتر، غوث کا صدقہ کرم کر، خواجہ کا صدقہ کرم کر، چشمِ دل کرتے منور، یا نبی سلام، علیکا یا رسول سلام، علیکا یا حبیب سلام، علیکا صلوات اللہ، علیکا صلى من الفاتحة على النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله اللهم صل على محمد. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام عليك. فاتحہ خیر، اللہ تعالیٰ خیر بیٹی کا خیر، یا اللہ ہمارے نام کو معاف فرما، یا اللہ مسلمان کو با جماعت پنج وقت نماز پڑھنے کی عطا فرما، یا اللہ ہمارے کاروبار میں ترقی عطا فرما، یا اللہ ہمارے روزی روزگار میں ترقی عطا فرما، یا اللہ ہم زمین آسمانی ناگانی بلاؤں سے محفوظ عطا فرما، یا اللہ ہم گنہگار، یا اللہ ہمارے گناہ کو معاف فرما، یا اللہ رمضان مبارک میں جو روزہ رکھے روزے کو تو قبول فرما، یا اللہ ہم کو تراویح پڑھے تراویح کو قبول، آمین آمین، یا اللہ جو قرآن مجید کی تلاوت کی تلاوت کو تو قبول فرما، آمین آمین، یا اللہ ہم جو تسبیح پڑھے تسبیح کو تو قبول فرما، آمین آمین، یا اللہ ہم صلاۃ پڑھے صلاۃ کو تو قبول فرما، آمین آمین، یا اللہ ہماری نمازوں کو قبول فرما، آمین، یا اللہ ہم تمام کا حیات کی تقدس یا اللہ، اللہم آمین، یا اللہ آفت بلائے اور ان بلاؤں سے محفوظ عطا فرما، آمین، یا اللہ جتنے حضرات اس مسجد تیرے دعا کریں اللہ ان تمام کی دعا قبول فرما، آمین، یا اللہ ان کو حیات کی تقدس عطا فرما، آمین، ان کے روزی روزگار میں ترقی عطا فرما، آمین، ان کے بال بچوں کو حیات کی تقدس عطا فرما،
लगा, या अल्लाह जो बेरोजगार है अल्लाह उसको रोजी से लगा दे, या अल्लाह जो बे औलाद है अल्लाह औलाद से नवाजे, या अल्लाह जो बच्चों की शादी नहीं अल्लाह बच्चों की शादी का तलाक करा दे, या अल्लाह हम तमाम पर रहम कर, या अल्लाह हम ताबदार मदीना हुजूर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से हम दुआ करें अल्लाह तमाम की ये दुआ कबूल फरमा। الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا حبيبنا نبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.